बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग ठीक ठाक होंगे। आज मैं आपके साथ जो अमल शेयर करूंगी, जो वजीफा लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, ये अमल ऐसा अमल है जो आपकी मोहब्बत में किसी को तड़पा देगा, और जिसके लिए आप ये अमल करेंगे ना, वो आपके बगैर रह नहीं सकेगा। और अगर आपका महबूब है ना, जिसके लिए आप ये अमल करेंगे, तो जो महबूब होगा ना, वो आपके बगैर कभी नहीं रह सकेगा, तड़पेगा। जैसे मछली पानी के बगैर तड़पती है ना, ऐसे आपका महबूब जो है वो आपके बगैर तड़पेगा। और ये वजीफा खास करके किसी के दिल में अपनी मोहब्बत पैदा करने का, किसी के दिल में अपना प्यार पैदा करने का, किसी की तवज्जो हासिल करने का ये बड़ा खास अमल है। और किसी की मोहब्बत पाने के लिए हमारे इस्लाम में हमें नेक नियति, सबर, दुआ और अहलाक के जरिए मुआमलात को हल करने की तलकीन करता है हमारा जो इस्लाम है। और किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करने के लिए ये जरूरी है कि हम हलाल तरीका इख्तियार करें और अल्लाह ताला से मदद भी तलब करें। और मोहब्बत और ताल्लुकात में इस्लाह के लिए जो वज़ाइफ होते हैं, कुरानी वज़ाइफ हों, अल्लाह के नाम के वज़ाइफ हों, या कुरानी दुआएं हों, या वैसे ही हम अल्लाह से दुआ मांगते हैं ना, तो ये बड़ी अच्छी साबित होती हैं, क्योंकि अल्लाह ताला से हम कुरान के जरिए मदद तलब कर रहे हैं। और जब कुरान पढ़ के और अल्लाह के नाम पढ़ के हम अल्लाह से मदद तलब करते हैं ना, तो अल्लाह ताला हमें बेयारो मददगार कभी नहीं छोड़ता। नेक नियत और हलाल मोहब्बत के लिए बस आपने अल्लाह से दुआ करनी है। किसी को अपना बनाने के लिए, किसी के दिल में अपनी मोहब्बत पैदा करने के लिए आपने 4 से 5 काम जरूर करने हैं। कोई आपकी तरफ माइल हो सकता है, या किसी के दिल में आपके लिए मोहब्बत पैदा हो सकती है, या आप किसी के साथ अच्छे ताल्लुकात कायम करना चाहते हैं, तो आपके ताल्लुकात अच्छे हो सकते हैं। अब हर जायज मोहब्बत को पाने के लिए आपने इस अमल को करना है। ये नहीं कहना कि हम फलां बंदे से 4 दिन बात करें फिर हम किसी और के साथ बात करें, ये गलत बात है और इसे नाजायज ताल्लुकात कहा जाता है। आपने हर जायज ताल्लुक को मजबूत बनाने के लिए और उस ताल्लुक में मोहब्बत पैदा करने के लिए, उस रिश्ते में मोहब्बत पैदा करने के लिए इस अमल को, इस वजीफे को करना है। सबसे पहले तो आपकी नीयत अच्छी होनी चाहिए, हलाल मोहब्बत होनी चाहिए। हलाल मोहब्बत से मुराद ये है कि अगर आप किसी से शादी की नीयत से बात कर रहे हैं ना, तो ये बात दुरुस्त है। अगर आप किसी से निकाह की नीयत से बात कर रहे हैं, तो ये बात दुरुस्त है। ये नहीं कहना कि 4 से 5 दिन इससे बात की, महीना 2 महीना साल इससे बात की, फिर किसी और का शशका लग गया तो चलो भाई उसके साथ हम बातें करना शुरू कर दें। अगर किसी के साथ आप शशके लगा रहे हैं और उन शशकों में आप ये अमल करेंगे ना, तो आपको नुकसान हो सकता है। आपने जब भी इस अमल को करना है ना, आपकी नीयत निकाह की होनी चाहिए। अगर कोई महबूब के लिए अमल कर रहा है, तो उसकी नीयत निकाह की होनी चाहिए कि इस अमल को मौला मैं करने लगा हूँ या करने लगी हूँ, हमारा निकाह करवा दे या हमारी बात शादी तक पहुंचा दे। पकीजा रिश्ते को हमने पाना है ना, तो फिर आपने ये अमल करना है। नंबर 2 पे, शोहर अपनी बीवी के लिए ये अमल कर सकता है, बीवी अपने शोहर के लिए कर सकती है। इसके अलावा माँ अपने बच्चों के लिए भी कर सकती है। यानी किसी भी रिश्ते में मोहब्बत पैदा करने के लिए आपने इस अमल को करना है। जब भी आपने इस अमल को करना है, पकीजा हालत में करना है, पकीजगी के बगैर आपने इस वजीफे को नहीं करना। नंबर 3 पे, दरूद पाक की कसरत जरूर करनी है। इस अमल को जब आपने करना है, तो वजीफा आपने एक ही मर्तबा करना है, लेकिन पूरा दिन जब आपका दिल चाहे आपने चलते फिरते उठते बैठते दरूद पाक जरूर पढ़ना है। क्योंकि दरूद पाक पढ़ने से मुंह भी हमारा मीठा होता है। दरूद पाक हमारे मुंह की तसीर को मीठा कर देता है। हमारा जो लब होता है ना, वो मीठा हो जाता है। आप महसूस किया करें। और दरूद पाक पढ़ने से आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी खुश होते हैं, अल्लाह ताला भी खुश होते हैं। और दरूद पाक पढ़ के जब हम अल्लाह से दुआएं करते रहेंगे, हमारा मकसद मोहब्बत हासिल करने का होगा, तो अल्लाह ताला हमें नाकाम कभी नहीं करेगा। हर काम में हमें कामयाबी मिलेगी और हर जायज मोहब्बत हमें हासिल होगी। हमारी जो भी मंजिल होगी वो बड़ी खूबसूरत होगी और रास्ते बड़े आसान होंगे, रास्ते में दुश्वारियां नहीं होंगी। यूं कह लें कि अपने वालिदैन को भी अगर आप मनाएंगे ना, तो वो भी जल्दी मान जाएंगे और रास्ते में कोई रुकावट, कोई बंदिश नहीं आएगी, बल्कि आसानी के साथ आपका निकाह हो जाएगा। तो आपने दरूद पाक की कसरत इसलिए जरूर करनी है। इसके अलावा 2 रकत नफिल पढ़ लिया करें नमाज हाजत के। मैं ये नहीं कह रही आप रोजाना नमाज हाजत के नफिल पढ़ें, आप 2 दिन बाद पढ़ लें, 4 दिन बाद पढ़ लें, जब आपका दिल चाहे आपने 2 रकत नफिल नमाज हाजत के इस नियत से पढ़ने हैं कि मौला फलां बंदे से मैं शादी करना चाहता हूँ या करना चाहती हूँ, मौला हमारी बात जो है वो निकाह तक चली जाए। इस मकसद के लिए मैं ये नफिल पढ़ने लगा हूँ या पढ़ने लगी हूँ, उसमें हमें कामयाबी अता फरमा। अपने लफ्जों में आपने नियत करनी है और फिर आपने इस अमल को शुरू कर देना है। मोहब्बत पैदा करने का और मोहब्बत को हासिल करने का लाजवाब ये अमल है। अगर आप इस अमल को कर लेंगे तो इंशाअल्लाह सारी उम्र फिर आप हमें दुआएं ही देंगे। ये थी सारी सूरत हाल जो मैंने आपको बताई है कि किन हालात में और किस किस मकसद के लिए आपने इस अमल को करना है। अब मैं आपको अमल करने का तरीका बताती हूँ, वजीफा करने का तरीका बताती हूँ कि आपने इस वजीफे को किस तरीके से करना है
نیت میں نے آپ کو اچھے طریقے سے بتائی ہے، فائدے بھی بتائے ہیں، معجزات بھی بتائے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے نام بڑے طاقتور اور تاثیر والے ہوتے ہیں، اور جب ہم ان ناموں کو کسی خاص مقصد کے لیے پڑھتے ہیں تو انشاءاللہ اس میں ہمیں ضرور کامیابی ملتی ہے۔ تو آپ نے سب سے پہلے وضو کرنا ہے، وضو کرنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کے یہ 3 نام ہیں، خوبصورت نام ہے، یا اللہ، یا ودود، یا لطیف، یا اللہ، یا ودود، یا لطیف۔ آپ نے ان ناموں کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے اور روزانہ 500 مرتبہ اللہ تعالیٰ کے یہ 3 نام پڑھنے ہیں۔ ایک اللہ کا ذاتی نام ہے یا اللہ، اور 2 اللہ کے صفاتی نام ہے یا ودود، یا لطیف۔ ان تینوں ناموں کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کریں، 500 مرتبہ روزانہ آپ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھیں یا تسبیح پر پڑھیں، کاؤنٹر پر پڑھیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے، لیکن 500 مرتبہ آپ نے یہ کلمات پڑھنے ہیں۔ 500 سے زیادہ آپ پڑھنا چاہتے ہیں کوئی مسئلہ نہیں، 500 سے کم نہیں ہونا چاہیے، زیادہ جتنا پڑھیں گے اتنا ہی آپ کو فائدہ ہوگا، لیکن کم نہیں آپ نے پڑھنا۔ اللہ تعالیٰ کے ان تینوں ناموں کو آپ نے روزانہ بلا ناگا پڑھنا ہے۔ آپ کسی نماز کے بعد پڑھ سکتے ہیں، آپ پورے دن میں پڑھ سکتے ہیں، جب آپ کا دل چاہے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، اور اس عمل کو کرنے کے بعد اللہ رب العزت سے آپ نے خصوصی دعا کرنی ہے۔ 7 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، وظیفہ شروع کرنے کے اول بھی 7 مرتبہ، وظیفہ ختم کرنے کے بعد بھی 7 مرتبہ آپ نے درود پاک ضرور پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے اللہ تعالیٰ سے خصوصی دعا کرنی ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں اور صداؤں کو ضرور سنے گا، اور جو آپ چاہیں گے اللہ تعالیٰ آپ کی قسمت اور مقدر میں ضرور لکھے گا۔ نمبر 1 پہ آپ نے وظیفہ کرنا ہے، نمبر 2 پہ آپ نے صدقہ ضرور کرنا ہے، محبت حاصل کرنے کے لیے یا تعلقات میں برکت کے لیے، تعلقات میں محبت کے لیے، اچھے رشتے قائم کرنے کے لیے یا رشتوں کو اچھا بنانے کے لیے، رشتوں میں محبت پیدا کرنے کے لیے، لڑائی جھگڑوں کو ختم کرنے کے لیے، کسی کے دل کو نرم کرنے کے لیے، کسی کے دل میں اپنے لیے پیار ڈالنے کے لیے، بھئی کسی بھی مقصد کے لیے جب بھی آپ نے کوئی عمل کرنا ہے، اگر آپ اپنی حاجت کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے، اپنے مقصد کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے صدقہ کر دیں گے نا، تو صدقہ 1000 بلاؤں کو ٹالتا ہے اور خوشیاں لے کر آتا ہے۔ اور جب بھی آپ صدقہ کریں گے نا تو یہ سوچ کر آپ صدقہ ضرور کریں کہ اللہ کی راہ میں جب بھی ہم نے دینا ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں خوشیاں ہی عطا کرنی ہیں۔ تو آپ اپنی حیثیت کے مطابق صدقہ ضرور کریں، 100 روپیہ کر دیں، 200 روپیہ کر دیں، 500 روپیہ کر دیں، اپنی ہمت اور استطاعت کے مطابق روزانہ صدقہ کریں، چاہے 10 روپے ہی کر دیں، لیکن روزانہ آپ نے صدقہ ضرور کرنا ہے، پابندی کے ساتھ آپ نے صدقہ کرنا ہے۔ نمبر 3 پہ آپ نے نماز حاجت کے جو نفل ادا کرنے ہیں نا، چاہے آپ روزانہ پڑھ لیں، چاہے 2 دن بعد پڑھ لیں یا 3 دن بعد پڑھ لیں، جو 2 رکعت نفل صلاۃ الحاجت کے آپ نے ادا کرنے ہیں وہ رات کے وقت کرنے ہیں، دن کے وقت نہیں کرنے۔ آپ نماز عشاء کے بعد کر سکتے ہیں یا نماز تہجد میں یہ 2 رکعت آپ نے نفل ادا کرنے ہیں۔ اب ہمارا جو آج کل کا زمانہ ہے وہ اس طرح کا ہے کہ اگر کوئی پنجگانہ نماز پڑھنے لگ جائے یا پھر نماز تہجد پڑھنے لگ جائے تو گھر والے، باہر والوں کی بات تو بڑی دور، کیا گھر والے یہ سوچتے ہیں پتہ نہیں انہیں کیڑا مقصد حاصل کرنا ہے جدے واسطے اے وظیفے شروع کر دیتے نے یا انہیں نماز تہجد شروع کر دیتی ہے۔ بھائی ان لوگوں کے مائنڈ میں یہ بات کیسے آ جاتی ہے؟ تویز دھاگے جو ہیں وہ اللہ کے ناموں سے ہوتے ہیں یا تویز دھاگے جو ہیں وہ نمازوں کے ساتھ ہوتے ہیں؟ تویز دھاگے جو ہیں وہ کالے علم سے ہوتے ہیں، اور کالا علم ناپاک ہے۔ جو نوری علم والے ہوتے ہیں یا اللہ سے جو مدد حاصل کرنے والے ہوتے ہیں وہ قرآن کو پڑھ کے اللہ سے مدد حاصل کرتے ہیں، اللہ کے ناموں کو پڑھ کے مدد حاصل کرتے ہیں، نمازیں ادا کر کے اللہ سے مدد حاصل کرتے ہیں۔ ہمارے جو نیک بزرگ گزر چکے ہیں، جو علماء کرام ہیں، بزرگان دین ہیں، جو صحابہ کرام ہمارے گزر چکے ہیں نا، انہیں جب بھی کوئی مشکل ہوتی، جب بھی کوئی مصیبت پیش آتی تو وہ 2 رکعت نفل پڑھتے، اللہ تعالیٰ کے ناموں کا ورد کرتے اور اللہ سے دعا مانگتے، تو اللہ تعالیٰ انہیں مدد عطا کر دیتا۔ اور نفل نماز تہجد میں جو بندہ پڑھ لیتا نا، اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں اور صداؤں کو ضرور سنتا ہے۔ تو میری آپ سے یوں ہی گزارش ہے کہ آپ نے جب بھی 2 رکعت نفل ادا کرنے ہیں نا، تو آپ نے دن میں نہیں کرنے، یا تو نماز عشاء کے بعد کریں یا نماز تہجد میں کریں۔ اور کسی بھی اگر آپ کے گھر میں کوئی بڑی سے بڑی مشکل آن پڑی ہے، مصیبت آن پڑی ہے، یا کسی مقصد میں آپ کامیابی چاہتے ہیں یا بیماریوں سے شفا چاہتے ہیں یا کسی بھی بڑے مسئلے سے آپ نکلنا چاہتے ہیں، تو آپ بس نماز تہجد کو روزانہ پڑھیں۔ نماز تہجد میں اٹھ کے 2 رکعت پڑھ لیں، 4 رکعت پڑھ لیں، 8 رکعت پڑھ لیں، 12 رکعت پڑھ لیں، نفل آپ نے بس پڑھتے جانا ہے، اور پھر آپ نے رو کر اللہ سے دعا کرنی ہے۔ نماز تہجد کا وقت ایسا وقت ہوتا ہے اللہ تعالیٰ آسمانے زمین پر اتر آتے ہیں، اور جب اللہ تعالیٰ اتنے قریب ہوتے ہیں، بندہ جب رو کر اللہ سے مانگتا ہے، اللہ تعالیٰ خوشی خوشی اور مسکرا کر اس بندے کو فوراً عطا کر دیتا ہے۔ تو آپ نے 2 رکعت نفل جو میں نے آپ کو بتائے ہیں، میں بار بار یہ بات کہہ رہی ہوں کہ آپ نے نماز تہجد میں پڑھنے ہیں یا پھر نماز عشاء کے بعد پڑھنے ہیں۔ یہ چھوٹے چھوٹے کام ہیں جو آپ نے کرنے ہیں۔ اور آخر میں آپ کو جو اہم نصیحت ہے وہ یوں ہی کروں گی کہ جب بھی آپ نے دعا مانگنی ہے نا اللہ تعالیٰ سے،
تو رو رو کر گڑ گڑا کر نہایت عاجزی سے آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے، وسیلہ رسول کا دے کر دعا کرنی ہے۔ اور سب سے جو اہم بات ہے نا، اب یہاں توجہ کیجئے گا، سب سے اہم بات، جب بھی آپ نے کسی کی محبت حاصل کرنے کے لیے اللہ سے دعا کرنی ہے تو آپ نے دعا کرنی ہے کہ مولا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی محبت کے صدقے مولا ہمارے اس رشتے میں محبت پیدا کر دے، حضرت علی کے صدقے، حضرت فاطمہ الزہرا کے صدقے مولا ان کے پاکیزہ رشتے کے صدقے مولا ہمارے رشتے کو بھی خوشگوار بنا دے اور اس میں بھی محبت پیدا کر دے۔ یہ دو وسیلے دے کر آپ نے اللہ سے جب دعا کرنی ہے نا تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد ضرور کرے گا۔ اور کسی کی محبت پانے کے لیے زبردستی اور ناجائز طریقہ استعمال ہرگز نہ کریں۔ اگر آپ ناجائز طریقہ استعمال کریں گے اور یہ وظیفہ بھی ساتھ کریں گے تو آپ کو نقصان ہو سکتا ہے۔ کسی کے دل کو یا کسی کے گھر کو اجاڑ کر آپ خوشی حاصل نہیں کر سکتے۔ اپنے دل کو اللہ کے فیصلے کے لیے راضی رکھیں، اللہ کی رضا میں راضی رہیں، کیونکہ جو چیز آپ کے حق میں بہتر ہوگی اللہ تعالیٰ آپ کو وہی عطا کرے گا۔ محبت کے معاملے میں صبر سے کام لیں، دعائیں کرتے رہیں، اللہ پر یقین رکھیں، توکل رکھیں، بھروسہ رکھیں اور حکمتیں پھر دیکھیں، اللہ تعالیٰ کے پھر معجزات دیکھیں۔ اس بابرکت عمل کو آپ ضرور کریں اور اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ غلط کام نہ کریں، غلط رستوں پر نہ چلیں، نیکی کے رستے پر چل کے بھی آپ اللہ سے مدد حاصل کر سکتے ہیں اور اپنی محبت کو پا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ نگہبان۔